عوام کے مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم، چھو تہند میزبان ڈار محمد رفیع، سہارا کشمیر تم خیر مقدم۔ ناظرین آج پور دنیا مز ماہ مبارک آج شروع، آج آس مز آئی ماہ مبارک گنک سہار کھین، پور دنیا مجھ آج ماہ مبارک شروع گومت، آج بچہ بچہ آج ماہ رمضان تیاری کر لوک آج شاپنگ کر ماہ رمضان افطار تیاری کر ویڈیو ناظر کرو اکن لکن سی کت آئی ماہ مبارکس متعلق زان کرو کوشش۔ رمضان مبارک مہینہ یہ سٹارٹ گو، اس پہ لوکن ہر کی اللہ تعالیٰ سن دس بزہ روزن، سان اصل چیز سوچن، ایڈمنسٹریشنس پہ سوچن، لوکن گھن ہر کی مہ سہولیات آن، پاور گھس آن مسجد من گھس اصل پہ پاور آن، عام لوکن گھس سہولیات آن، مارکیٹ چیکنگ گھس گھن، بیچ وچن اس کیا دلیل کپر کیا کت پہ اس پکن، اصل حقن ہمسائے ہند خاطر سوچن، ہر کنس ہند خاطر پنہ کمیونٹی من غریب ما اس کے لیے سوچنا ہے، اگر کانس ما تم چیز ضرورت یت ماہ سمبس مجھ سے یہ درس دیوان، اس وچھو اکھ بائی اندر بی وچھو پن نفس کرو کنٹرولس مز وچھو اس مز ما تم کی خامی گمس یم اس ریکٹیفائی کرو آز آز کرو دور کرو اس کوشش، کیاز یہ چھ ساری کھت متبرک ریت۔ احمد شاہ میں ادھر رہتا ہوں اور آج ماہ مبارک سیام کا مہینہ ہے، عظیم مہینہ ہے، اس میں انشاءاللہ رحمان دیکھو یہاں پہ بھی ہم نے تیار کی، ہم یہاں پہ یہ مال بیچتے ہیں اور ہم نے سیام کی پوری تیاری کی۔ سب کو میسج یہی دینا چاہتے ہیں کہ نماز پڑھے اور روزہ رکھے اور سب سے اچھے سے پیش آئے اور زبان بھی اپنا صاف رکھے اور دل بھی صاف رکھے۔ خالی روزہ رکھنے سے کچھ نہیں ہوگا، ہمارا دل بھی صاف رکھنا ہے، آنکھ بھی صاف رکھنا ہے اور زبان بھی صاف رکھنا ہے، یہی بس لوگوں کو یہی میسج دینا چاہتے ہیں، اگر ہم روزہ رکھے، دل بھی صاف رکھے، آنکھ بھی صاف رکھے اور زبان بھی صاف رکھے اور سب سے سب لوگوں کے ساتھ اچھی طریقے سے پیش آئے۔ مشتاق احمد میر روزان چھس بہ گاندربل، مین ٹاؤن گاندربلس مز روزان۔ ماہ رمضان مقدس مہینہ آو اسہ، یہ تمام مسلمانن پہ فرض روز، بس مبارکباد دیوان تمام مسلمان بائن، خصوصاً کشمیر کس عوامس، بالخصوص گاندربل کس عوامس۔ مجھے گزارش بس پن دکاندار بائن کران اخ رکویسٹ اخ، یت مز تھزو خاص خیال سست گوس چیز پی، مہنگائی پھٹرو کمبر آلریڈی لکن یہ تھی وچو گورمنٹن دیوت اس حال حالے آج گوڈنک ماہ رمضان تھی وچو نان میٹرڈ ایریا دیوت گفٹ پاورس، گوڈ سن پاور آسانی ساڑ پانچ ہتھ روپیے کھلمت، آج وچ اس آرڈر آمت ساڑ پانچ ہتھ روپیے بل بڑھمت یت نان میٹرڈ ایریا، وی اگر تم میٹرڈ ایریا وچو ٹاؤنس مز میٹر لگت بیہام آرام پور ددروم سولور یا وغیرہ کیا علاقہ تھی وچو میٹر ہنگ دمنگ بل پاور زالوا یا نہ زالوا بالکل ہنگ دمنگ بل تھی کرو دکاندار بائن، اللہ تعالیٰ دینک عزت، اللہ تعالیٰ دینک زیادہ زیادہ ترقی، زیادہ زیادہ کمانک موقع دینک، مگر خاص کر خیال تھوان ان غریبن ہند، تاز درجر لک سن ہکان پونس زینت کھین، کن جائے کمی کھین برو آز برو پانچ وری ون بہ زاس کنوہ بروٹ یت پاٹھ فیسلٹیز آسان گھٹن پہ کھنڈ آسان اوٹ آسان تومل آسان ماہ رمضان بروٹ زو دہ دیوان لکن، خاص کر کھنڈ کھنڈ یت مز زیادہ اس استعمال تو سہ تمیک ناو نشانے، بہت بی اکہ لٹن کر ڈی سی صبس گزارش یہ ہین سام ان گاٹ یا سٹور کن جائے توت دیتن غریب نی دیتن تو مگر دیتن، یا بجلی پہ تک کرتن فوکس، پاور گوس روزن ان دون ٹائمن اہس